السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین و قارئین اکرام، آج کے اس سبق میں ہم جو پڑھیں گے وہ تختی نمبر چار ہے۔ تختی نمبر چار، حروف مدہ۔ مدہ کس کو بولتے؟ مد کے معنی ہیں کھینچ کر پڑھنے کو، مد کہتے ہیں کھینچ کر پڑھنے کو، کم از کم ایک الف سے زائد کھینچ کر پڑھنے کو مد کہتے ہیں۔ تو آج کا اس سبق کے اندر، آج کی اس ویڈیو میں آپ تختی نمبر چار پڑھیں گے، اور تختی نمبر چار کے اندر ہے حروف مدہ۔ حروف مدہ تین ہے، حروف مدہ تین ہے، الف یا واو، الف یا واو، ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں، ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں۔ کب؟ الف جس سے پہلے زبر ہو، الف جس سے پہلے زبر ہو اس کو الف مدہ کہتے، الف سے پہلے زبر ہو تو اس کو الف مدہ بولتے، اس کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیے۔ پھر سے بڑی تختی نمبر چار، حروف مدہ، حروف مدہ تین ہے، الف یا واو، ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھے، الف جس سے پہلے زبر ہو اسے الف مدہ کہتے ہیں، اس کو اپنے طرف سے ایڈ کیجئے۔ پڑھیے، حمزہ الف زبر آ، با الف زبر با، با الف زبر با، تا الف زبر تا، تا الف زبر تا، سا الف زبر سا، سا کا تلفظ صحیح کیجئے، سا الف زبر سا، جم الف زبر جا، جم الف زبر جا، ح الف زبر ح، ح الف زبر ح، خ الف زبر خ، خ الف زبر خ، دال الف زبر دا، دال الف زبر دا، ذال الف زبر ذا، ذال کا بھی تلفظ صحیح کیجئے، ذال الف زبر ذا، را الف زبر را، ذا الف زبر ذا، سین الف زبر سا، شین الف زبر شا، صاد الف زبر صا، ضاد الف زبر ضا، طاء الف زبر طا، ظاء الف زبر ظا، عين الف زبر عا، غين الف زبر غا، فاء الف زبر فا، قاف الف زبر قا، كاف الف زبر كا، لام الف زبر لا، ميم الف زبر ما، نون الف زبر نا، واو الف زبر وا، ہا الف زبر ہا، یا الف زبر یا۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہر ورڈ کو، ہر حرف کو کھینچ کر پڑھا جا رہا۔ کیوں کھینچ کر پڑھا جا رہا؟ کیونکہ ہر ورڈ کے اینڈنگ میں الف مدہ ہے، اس وجہ سے سب کو کھینچ کر پڑھنا۔ اگر الف مدہ نہیں آتا تھا تو نہیں کھینچ کے پڑھتے تھے، صرف زبر آنے سے کھینچ کر نہیں پڑھتے تھے۔ جیسے کہ اس سے پہلے کے ویڈیو میں دیکھے آپ، زبر زیر پیش کے اس میں دیکھے کہ جب خالی زبر یا خالی زیر یا خالی پیش آئے تو اس کو ذرہ بھی کھینچ کے نہیں پڑھنے کا ہے، لیکن آج کے اس سبق کے اندر مدہ ہے، اس وجہ سے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے۔ اب اس کو روانی پڑھتے ہیں، آ با تا سا ج ح خ د ذ ر ز س ش ص ض ط ظ عین نکالی حلق سے، ع غ ف ق
ल म न व ह य मश्क زاد ز الف زبر ز دال زبر دا زاد. آپ یہاں پر دیکھ رہے ہوں گے کہ زا کو کھینچے کیوں کھینچا بھائی, یہاں پر مدہ ہے اور دال کو نہیں کھینچے. کیوں نہیں کھینچے؟ چونکہ صرف یہاں پر حرکات ہے, صرف زبر ہے, اس وجہ سے نہیں کھینچے. جہاں پر مد آیا اس کو ہی کھینچنا ہے. زاد خو الف زبر خو فا زبر فا خوف تا الف زبر تا با زبر با تا با جاہد جم الف زبر جا ہا زبر ہا جاہ دال زبر دا جاہد حاسب ح الف زبر ح سین زبر سا حاس با زبر با حاسب جناح جیم پیش جو نون الف زبر نا جنا ح پیش حو جناح شارب شین الف زبر شا را زبر را شار با زبر با شارب فراغ فا زبر فا را الف زبر را فرا غين زبر غ فراغ خادع خ الف زبر خ دال زبر د خادع عين زبر ع خادع قاتل قاف الف زبر ق اس کو ق پڑھیے قانی قاف الف زبر ق تا زبر تا قات لام زبر لا قاتل صابر صاد الف زبر ص با زبر با صاب را زبر را صابر تعالى تا زبر تا عين الف زبر ع تعا لام زبر لا تعالى. پھر سے روانی پڑھی ایک مرتبہ. زاد خوف تاب جاہد حاسب جناح شارب فراغ خادع خادع قاتل صابر تعالى. اس کے اندر پوری یہ سبق میں غور کرنے کا وہی ہے کہ الف مدہ جہاں پر آ رہا اس کو کھینچ کر پڑھنے کا ہے, جہاں پر مد نہیں آ رہا اس کو ہرگز مد کھینچیے, جہاں پر مد الف مدہ آ رہا اس کو کھینچ کر پڑھیے. یہ پورے سبق میں وہی سمجھایا جا رہا. اور ایک مدہ پڑھیں گے لاسٹ. زاد خوف تاب جاہد حاسب جناح شارب فراغ خادع قاتل صابر تعالى. امید کرتا ہوں میں کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو ناظرین اور قارئین کے لیے بہت بہت مفید ثابت ہوگا. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ناظرین اور قارئین کو اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.